أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى
إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عند جنة عندها جنة المأوى صدق الله العظيم. زينة القراء أستاذ القراء محترم المقام جناب قبلہ سید قاری بزرگ شاہ صاحب الازہری خوبصورت آواز و انداز میں قرآنی آیات بینات کی تلاوت سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے. نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محترم تصدق رسول صاحب. جناب محترم تصدق درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سمجھا نہیں سمجھا سمجھا نہیں ہنوز میرا عشق بے سبا آپ کائنات حسن ہیں یا حسن کائنات آپ کائنات حسن ہیں یا حسن کائنات اب تک سجی ہوئی ستاروں کی انجمن اس انتظار میں کہ پھر آئیں وہ ایک رات اس انتظار میں کہ پھر آئیں وہ ایک رات جب دور دور تک نہ تھے آثار کائنات اس دم بھی تھے وجود میں مختار کائنات اس دم بھی تھے وجود میں مختار کائنات دیکھیں تو تھمی رہی رفتار کائنات سب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا
तनम तनम फरसूदा जा पारा رسول اللہ تنم فرسودا جا پارا دے ہجرا یا رسول اللہ تنم فرسودہ جا پارا زے ہجران یا رسول اللہ دلم پج مردہ وارا زے سیاں رسول اللہ دلم پج مردہ وارا دیشیاں یا رسول اللہ اور چون سو رسول اللہ فدائے نقشِ لعنت کنم جان یا رسول اللہ تنم اور ذکر دار شد روزِ سیاں ذکر دا خیش حیران سیاغ شد روزِ سیاں پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ تنم فرسودا جا پارا زہرا یا رسول اللہ چوں بازو اے
گناہگارا شفاعت راب راب شائی پر گناہگارا رسول اللہ تنم فرسودا جا پارا لے جرا یا رسول اللہ دلم پی مردہ والے منظور دعا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر عطا کرنا سب پڑھیں ذرا مل کے بلند آواز سے اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار دل کے پردے میرا ترنا اے پردہ نشین دل کے پردے میرا ترنا جب وقت نظر آئے مجرم ہوں یا رسول اللہ مجرم ہوں جہاں بڑکا محشر میں برم رکھنا رسوا چھپا لینا
مقبول یہ عرض میری اے حبیب خدا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا پر چہرے سے دکھ درد کے ماروں نے اس درد سے شفا پائی دکھ درد کے ماروں نے آتا ہے انہیں صابر ہر دکھ کی دوا عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا حضرات گرامی آج کی ان مقبول گھڑیوں میں عظیم الشان محفل معراج پاک میں اب میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ دعوت خصوصی خطاب دیتا ہوں پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے اور خصوصی غلام عزت مآب محترم المقام قبلہ عالم قبلہ صاحب جی مدظ اللہ العالی اپنے نورانی عرفانی اور خصوصی خطاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرماتے ہیں آپ تمام حضرات محبت برے عقیدت برے نعرے کا جواب دیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سجدی مرشدی شان اہل بیت اطہار شان صحابہ کبار شان اولیاء عظام قبلہ عالم بابا جی صاحب بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم ثانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم لاسانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم اعلی حضرت صاحب بارہویں پاک والے مرشد پاک عزت مآب محترم المقام قبلہ عالم قبلہ صاحب جی عکس لاسانی پاک فیضان لاسانی پاک عزت مآب محترم المقام جناب صاحبزادہ والا شان جناب صاحبزادہ محمد صوبان نقیب الرحمہ صاحب دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف دربار عالیہ چورا شریف صلاۃ والسلام علیک رسول اللہ صلاۃ والسلام
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہے ہمارا مالک اور سچا ہے ہمارا خالق کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کی معراج مبارک کی شب معراج میں اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میرے مرشد کریم جلوہ گر ہیں اور ہم سب کے لیے نہایت ہی عزتوں کے لائق. قاری صاحب ترتیب میں دو چیزوں میں درست ضروری ہے, ایک تو میں میرے ساتھ قبلہ نہیں, میں قبلہ کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. قبلہ ہمارے قائد ہیں, ہمارے بزرگ ہیں, حضرت خواجہ خواجگاں حضرت خواجہ فقیر محمد چراہی رحمہ اللہ کے فیضان کے قاسم ہیں اور خوبصورت چہرہ ہی آپ دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ حضرت کے فیضان میں مزید برکتیں عطا فرمائے اور حضرت تاجدار چورہ شریف کے فیضان کے قاسم آپ کو بھی اللہ تعالیٰ عمر دراز بالخیر عطا فرمائے. شب معراج مصطفیٰ ہے, میرے بھائی شہباز ظہیر صاحب بھی تشریف فرما ہے. قاری بزرگ شاہ اظہری صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں قرآن کریم کی تلاوت کی. شب معراج مصطفیٰ ہے, اللہ اکبر. وہ شب معراج راج, اعلی حضرت نے کہا وہ شب معراج راج, وہ صفے میں شر کا تاج, کوئی نہ آپ سا ہوا آپ پہ کروڑوں درود. ویسے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت سے معجزات ہیں, میں نے اختصار کے ساتھ صرف واقعے کی حد تک, اور واقعے میں بھی کچھ باتیں آپ کے آگے بیان کرنی ہیں, وقت کے اعتبار سے اختصار سے گفتگو کرنی ہے. اللہ اکبر. یہ یاد رکھیے گا, ویسے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر شان میں بے نظیر و بے مثال ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کسی مقام میں حضور علیہ السلام اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتے. حضور علیہ السلام کو ہر صفت میں اللہ نے بے نظیر و بے مثال تخلیق فرمایا ہے, لیکن جہاں بہت سی حضور علیہ السلام کی خصوصیات ایسی ہیں جو حضور کے سوا کسی کو نہیں ملی, وہاں تین معجزات کا بالخصوص محدثین نے ذکر فرمایا ہے کہ یہ تین معجزات حضور علیہ السلام کے سوا کسی اور کو نہیں ملے. سب سے بڑا معجزہ حضور علیہ السلام کا قرآن ہے. جو کلام اللہ کریم نے حضور علیہ السلام کو عطا فرمایا وہ سب کلاموں کا امام اور سردار ہے. سب سے بڑا معجزہ حضور علیہ السلام کا قرآن ہے. جو قرآن پہاڑ پہ نازل ہوتا تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا, وہ سینہ مصطفیٰ نے سمویا. سب سے بڑا حضور علیہ السلام کا معجزہ قرآن ہے. حضور علیہ السلام کا دوسرا معجزہ شق القمر, حضور علیہ السلام نے ایک اشارے سے چاند توڑا. اس انداز میں یہ معجزہ کسی اور نبی نے بھی نہیں کیا, یہ کسی اور نبی نے بھی نہیں کر کے دکھایا کہ ایک اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کر دیا ہو. میں نے بہت اختصار کے ساتھ اپنی گفتگو بہت محدود رکھنی ہے, آپ سب احباب کی بھرپور توجہ درکار ہے. آج بہت بڑی رات ہے, آج بہت بڑی رات ہے, دو کریموں کی آج ملاقات ہے, کس قدر محترم آج کی رات ہے. اللہ اکبر, آج بہت بڑی رات ہے. آج ایسے نہیں بیٹھنا جیسے کسی ماتم میں آئے ہو, آج تو عید کی رات ہے, آج تو ہمارے شاہ کی شادی رچی تھی. وہاں فلک پر, اعلی حضرت کہتے ہیں وہاں فلک پر یہاں زمین پر رچی تھی شادی, مچی تھی دھومے, وہاں سے انوار ہستے آ کر یہاں سے نفات اٹھ رہے تھے,
वही तो अब तक झलक रहा है, उसी का जो बल टपक रहा है। शबे मेराज नहाने में जो गिरा था पानी, कटोरे तारों ने भर लिए थे। तुम्हारे अगर बच्चों की सालगिरह हो या घर की कोई खुशी हो तो खुश होते हो ना भाई। आज से बढ़ के गुलामों के लिए कोई खुशी की रात हो सकती है कि आज की रात मेरे मुस्तफा को दूल्हा बनाया गया, दूल्हा बना के सफर कराया गया। बारात चली और बराती रूहुल अमीन थे, और जाए कहां ला मकाम पे पहुंचे। अल्लाह करीम ने हम गुनाहगारों की शफात पर इख्तियार मुस्तफा को दिया, और हमें बख्शवाने की जमानत लेकर मुस्तफा मदीना मुनव्वरा मक्का मुकर्रमा तशरीफ लाए। आज की रात बड़ी खुशी की रात है। तो थोड़ी देर में आपसे बात करूं, मुझे लगे कि मैं खिले चेहरों से उन लोगों को सुना रहा हूं जिनको हुजूर की मेराज सुन के खुशी होती है। आज ऐसा भी तबका है, कलमा रसूलुल्लाह का पढ़ते हैं, मीलाद मेराज बयान करो तो चेहरे पे बारह बज जाते हैं। ऐसे नहीं, खुश होकर सुनना है अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारा शाह दूल्हा बना, आज की रात है। अल्लाह अकबर। हुजूर का तीसरा मौजजा जो किसी और नबी को भी नहीं मिला, तीसरा मौजजा। हर महफिल में तकरीबन मेरी पहले 10 मिनट लोगों को जगाने की जिम्मेदारी होती है, लोगों को जगाया जाए। तो तीसरा हुजूर अलैहिस्सलाम का मौजजा जो किसी और को नहीं मिला वो मेराज है। जिस अंदाज में मेरे आका ला मकां के मकी हुए, ये फकत मेरा मुस्तफा की शान है कि मुस्तफा ला मकां के मकी हुए। पहले नबियों ने इसकी ख्वाहिश तो की, दुआ भी की रब अरिनी, लेकिन जवाब आता लन तरानी। पहले अंबिया इसकी ख्वाहिश तो करते रहे, लेकिन अगर ये मकाम मिला तो भरी खुदाई में बस मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम को मिला। अल्लाह अकबर। अच्छा, ये मेराज हुई कब? ये आमुल हुजन में हुई, जब जिस साल में हजरत अबू तालिब ने भी और हजरत खदीजतुल कुबरा सलामु अलैहा ने भी, दोनों ने विसाल फरमाया। ये दोनों हुजूर अलैहिस्सलाम के सहारे थे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया आमुल हुज़्न है, ये गम का साल है। अल्लाह अकबर। इसी साल हुजूर अलैहिस्सलाम, इसकी चार पांच वजूहात मुहद्दिसीन ने बयान की है, मैं सिर्फ एक बयान करूंगा। इसी साल हुजूर अलैहिस्सलाम ताइफ जाते हैं। ताइफ जाकर हुजूर अलैहिस्सलाम ने लोगों को आमुल हुज़्न के फौरन बाद ही मेराज हुई। हुजूर अलैहिस्सलाम ताइफ जाते हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। ताइफ में किससे छुपा है कि हुजूर के दुश्मनों ने अपनी जान पे कैसा जुल्म किया। हुजूर अलैहिस्सलाम पर संगबारी की, संगबारी करके हुजूर अलैहिस्सलाम की तौहीन की। हुजूर अलैहिस्सलाम वापस मक्का पहुंचते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम उम्मे हानी के घर तशरीफ ले जाते हैं। हजरत उम्मे हानी के घर हुजूर तशरीफ ले जाते हैं। हुजूर ने फरमाया ना, उम्मे हानी का घर मेरा घर है। हुजूर उम्मे हानी के घर तशरीफ ले जाते हैं। ये वही रात है जिसमें हुजूर मक्का मुकर्रमा पहुंचे हैं। जितना भी सफर था वो फरमा के, ताइफ का वो वाकया हुआ, हुजूर ने मक्का का सफर फरमाया, हुजूर वापस मक्का मुकर्रमा में पहुंचे। ताइफ में वो हुआ कि उन्होंने अपनी जान पर जुल्म किया संगबारी करके। हुजूर अलैहिस्सलाम वापस मक्का पहुंचते हैं। हुजूर आराम फरमा रहे हैं, कहां? हजरत उम्मे हानी के घर। हुजूर अलैहिस्सलाम कुछ मगमूम हैं, जाहिर है अभी अभी हजरत खदीजतुल कुबरा सलाम अलैहा, हजरत अबू तालिब बिछड़े हैं। आमुल हुज़्न हुजूर ने फरमाया कि ये गम का साल है। फिर ताइफ गए अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए, उन्हीं ताइफ वालों की बेहतरी की उनको दावत देने, और उन्होंने संगबारी करके तौहीन कर डाली। हुजूर अलैहिस्सलाम कुछ मगमूम हैं, कुछ मगमूम हैं। हजरत उम्मे हानी के घर आराम फरमा रहे हैं। अल्लाह को यह गवारा ना हुआ कि मेरे हबीब गम में हो, मेरे हबीब पर शान हो। कहा जाए जिब्रील, मेरे हबीब को बोलो आओ हमसे मुलाकात करें और हम आपका गम दूर करें। आओ हमसे मुलाकात करें, आओ हमारी जानिब तशरीफ लाएं, हमसे मुलाकात करें, आपका रब आपकी मुलाकात का मुश्ताक है। अल्लाह अकबर। ये मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम की शान है। जब मेरे मुस्तफा अलैहि सलातो सलाम ताइफ से वापस तशरीफ लेके मक्का तशरीफ ले गए ना, जब हुजूर अलैहि सलातो सलाम ताइफ से वापस जा रहे थे, जमीन का जर्रा जर्रा आगोश हैरत में मुब्तला था कि आज जमीन पे क्या कयामत टूटी है कि सैयदा फातिमा के बाबा पर संगबारी की गई है। जमीन पे गमों का बसेरा था, लेकिन अर्श पे हबीब की आमद का फरेरा था। अल्लाह अकबर। आसमानों को सजाया जा रहा था, बाग जन्नत को निखारा जा रहा था, अर्श और कुर्सी को सवारा जा रहा था अल्लाह करीम की तरफ से। ऐसे में ऐवान कदा और कदर से यह आवाज आई कि जमाने की हरकत को रोक दिया जाए, निजाम शम्स और कमर को ठहरा दिया जाए। तायर सिदरा को हुक्म हुआ कि आज जन्नत के तमाम दरवाजे खोल दिए जाए और बनी आदम की कब्रों से आजाब उठा लिया जाए। तायर सिदरा को हुक्म हुआ कि आज बनी आदम की कब्रों से आजाब उठा लिया जाए और रहमत के दरवाजे खोल दिए जाए। रिदवान जन्नत को हुक्म हुआ कि आज जन्नत की हूरों को आरास्ता और पैरास्ता कर दिया जाए। अल्लाह अकबर। जिब्रील को हुक्म हुआ रहमत का झंडा उठा लो। इसराफील को हुक्म हुआ हिदायत
ہدایت کا جھنڈا اٹھا لو. اسرائیل کو حکم ہوا آج کی رات قبض رو سے باز آ جاؤ. اسرافیل کو حکم ہوا کہ آج سور کو حرکت مت دینا. فرشتے سہم گئے, کہا یا اللہ کیا قیامت آنے والی ہے؟ ارشاد ہوا نہیں نہیں, قیامت نہیں, میرے حبیب کی سواری آنے والی ہے, میرے حبیب کی سواری آنے والی ہے. اللہ اکبر, میرے آقا اپنے حضرت ام ہانی کے گھر میں آرام فرما رہے ہیں. جبریل امین حاضر ہوتے ہیں. جبریل کو جب حکم ہوا نا حبیب سے جا کے پیغام دو, آپ کا رب ملاقات کا مشتاق ہے. جبریل آئے تو دیکھا حضور آرام فرما رہے ہیں. اللہ کریم سے عرض کی, یا اللہ تیرے حبیب تو آرام فرما رہے ہیں. ارشاد ہوا کہ آج اپنے جسم کی اپنے آپ کی طرف غور تو کرو, ہم نے تمہیں سارا نور کا بنایا ہے, تمہارے لب کافور کے بنائے ہیں. اسی رات کے لیے تو یہ لب بنائے تھے. اپنے کافوری لبوں سے میرے حبیب کا تلوے چومو, وہ ٹھنڈک محسوس کر کے خود اپنی آنکھوں کو کھول لیں گے. اب یہاں جبریل امین نے قدم چومے, جبریل امین نوریوں کا امام تلوے چوم رہا ہے, اور ان تلووں کو چومنے کو اعلی حضرت نے جس انداز میں ذکر کیا میرا نہیں خیال کوئی اور کر سکتا ہے. کہا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کرے. اب تاج کہاں ہوتا ہے؟ سر پہ ہوتا ہے. احتیاط دیکھو اعلی حضرت کی. کہا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کرے, تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کرے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تلووں کو جبریل امین چومتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی آنکھ مبارک کو کھول لیتے ہیں. جبریل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. وہاں حضرت موسیٰ مشتاق تھے, لیکن جواب آتا لن ترانی, ہرگز نہیں دیکھ سکتے. یہاں حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, اور ارشاد ہوتا ہے آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. کل انشاءاللہ رات کو اے ابا کیو ٹی وی پہ میں نے تفصیل سے معراج النبی پہ بیان کرنا ہے. انشاءاللہ وہاں بغیر کسی وقت کی اس کے تفصیل سے بیان کروں گا. یہاں جو تھوڑی دیر بیان کرنا ہے, میں ذرا اعلی حضرت کا سہارا لینا چاہتا ہوں تاکہ آپ احباب کو اگر کچھ کچھ ہے تو ذوق آ جائے. اللہ اکبر, اعلی حضرت نے کیا منظر باندھا. کہا یہی زمان تھا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت, یہی زمان تھا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت, آپ کی خاطر کشادہ ہے جو, آپ کی خاطر کشادہ ہے وہ جو کلی میں پر بند راستے تھے, آپ کی خاطر کشادہ ہے جو کلی میں پر بند راستے. تبارک اللہ یہ شان تیری, تجھ کو زیبا ہے بلے آزی, کہیں تو وہ جوش لل ترانی, کہیں تو وہ جوش لل ترانی, کہیں تقاضے وصال کے تھے, کہیں تو وہ جوش لل ترانی, وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ کر ہوئے تھے, نئے نرالے طرف کے سامنے, ہانی کے گھر آرام کر رہے ہیں. مصطفیٰ علیہ السلام ام ہانی کے گھر آرام کر رہے ہیں. خواب راحت میں تھے ام ہانی کے گھر, جبرائیل نے آ کے سنائی خبر کہ چلیے چلیے شہنشاہ والا کہاں, چلیے چلیے شہنشاہ والا کہاں, حق کو شوق لکھا آج کی رات ہے, حق کو شوق لکھا آج کی رات ہے,
حق کو شوق لیتا آج کی رات ہے. حضور علیہ السلام وضو فرماتے ہیں, حضور کا سفر شروع ہوتا ہے. حضور علیہ السلام جب براق پہ جلوہ گر ہونے لگے نا, حضور علیہ السلام رک گئے. حضور نے فرمایا جبریل آج میں تو براق پہ سوار ہو کے جا رہا ہوں, مجھے میری امت کا خیال آ رہا ہے, میری امت پل صراط سے گزرے گی تو کیسے گزرے گی؟ جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ آپ اپنی امت کے لیے مغموم نہ ہو, آپ کی امت کے نیک اعمال قیامت کے دن آپ کی امت کی سواری ہوں گے. آپ کی امت کے جو اعمال صالح ہیں, جو نیک اعمال ہیں, وہ قیامت کے دن ان کی سواری ہوں گے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سفر چلتا ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں نے رستے میں دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کے مجھ پر صلوات پڑھ رہے ہیں. سفر میں کہیں ہے حضور نے مدینہ منورہ میں سٹاپ فرمایا, کئی معاملات ہیں, قافلے والوں کا ذکر انشاءاللہ کل آوائے پہ تفصیل سے سنیے گا. میں آپ کو آگے کے ایک مقام پہ لے کے جا کے کچھ گفتگو وہاں کرنا چاہ رہا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سفر ہوتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد حرام سے نکلتے ہیں, حضرت ہانی کے گھر سے چلتے ہیں اور مسجد اقصی جاتے ہیں. اللہ اکبر, مسجد اقصی میں کم و بیش 124,000 انبیاء جمع ہیں. کس لیے جمع ہیں؟ اس نیت سے جمع ہیں کہ آج رسول اللہ امامت فرمائیں اور ہم حضور کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھ لیں. اعلیٰ حضرت یہاں کہتے ہیں کہ یہاں توجہ کی بات یہ ہے کہ جو شخص مر جائے, جو شخص دنیا سے چلا جائے, اس کی عبادات کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے. کم و بیش 124,000 انبیاء جو اپنے اپنے دور گزارنے کے بعد اپنی قبور میں جا چکے تھے, کئیوں کو سینکڑوں ہزاروں سال گزر گئے تھے قبروں میں گئے, لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے شب معراج ان کی ارواح نماز پڑھنے کی خاطر مسجد اقصی میں حاضر ہیں. کہا جس کے مقتدی کی حیات کا یہ عالم ہے, امام الانبیاء کی حیات کا عالم کیا ہوگا؟ اعلیٰ حضرت نے کہا تم اول و آخر کے مسئلے میں پریشان تو. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نماز اقصی میں تھا یہی سر, آیا ہو مالی اول آخر دست بستا وہ پیچھے حاضر ہے, دست بستا وہ پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کر گئے تھے, دست بستا وہ پیچھے حاضر. حضور امامت فرماتے ہیں کم و بیش 124,000 انبیاء میرے مصطفیٰ علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں, میرے مصطفیٰ انبیاء کے امام بنتے ہیں. پھر پتا کیا ہوا؟ یہاں تک تو آپ سنتے ہو نا, یہاں پر بات ختم نہیں ہوئی, یہاں پر مجلس ختم نہیں ہوئی. حضور علیہ السلام نے جب نماز پڑھا لی نا, انبیاء کی ایک مجلس سجی, انبیاء کی ایک مجلس سجی جس میں کم و بیش 124,000 انبیاء شریک تھے. جس جس نبی کو اللہ نے جو رتبہ عطا فرمایا ہے نا, وہ کھڑے ہو کے وہ بیان کر رہے ہیں. آدم علیہ السلام اٹھتے ہیں فرماتے ہیں میں سب انسانوں کا باپ ہوں. نوح علیہ السلام اٹھتے ہیں کہتے ہیں میں میری کشتی کو اللہ نے یوں کنارہ دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اٹھتے ہیں کہتے ہیں اللہ نے مجھے اپنا کلیم بنایا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اٹھتے ہیں کہتے ہیں اللہ نے مجھے اپنا خلیل بنایا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اٹھتے ہیں کہتے ہیں اللہ نے مجھے یہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا. جب سب نبیوں نے بیان کر لیا نا, جب سب نبیوں نے خطبے دے دیے, جب سب نبیوں پہ جو اللہ کی عنایات تھی انہوں نے وہ بیان کر لی, میرے مصطفیٰ اٹھتے ہیں, خاتم النبیین اٹھتے ہیں. حضور فرماتے ہیں اللہ نے ختم نبوت کا تاج میرے سر پہ سجایا ہے, میں خاتم النبیین ہوں. حضور فرماتے ہیں اللہ نے ساری دنیا کو میری خاطر بنایا ہے. لولا کلما خلقت الافلاک, اگر اللہ مجھے نہ بناتا گویا کہ تو زمین میں کسی اور چیز کو بناتا ہی نہیں, جو بنایا میری خاطر بنایا. حضور علیہ السلام اٹھتے ہیں, حضور فرماتے ہیں اللہ نے مجھے سب نبیوں کا امام بنایا ہے. حضور فرماتے ہیں اللہ نے مجھے رحمت للعالمین بنایا ہے. حضور فرماتے ہیں آج کی رات میں اللہ سے ملنے جا رہا ہوں. جب میرا مصطفیٰ نے خطبہ دے لیا نا, حضرت ابراہیم علیہ السلام اٹھتے ہیں اور اونچی آواز میں کہتے ہیں انبیاء کی جماعت سلو, مقام و مرتبے میں محمد رسول اللہ ہم سب سے آگے بڑھ گئے ہیں. مقام و مرتبے میں محمد رسول اللہ ہم سب سے بلند رتبہ پا چکے ہیں. پھر میرے مصطفیٰ کا سفر شروع ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اب یہ کہاں سے شروع ہوا اور کہاں جا رہا تھا, یہ کون جا رہا تھا اور کس سے ملنے جا رہا تھا؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یہ بات تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی. کہا وہی ہے اول
وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن سمجھ آ رہی ہے وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے اسی کے جلوے غبار پل کے نثار جاؤں کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں ہمار دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پرچم بچھے تھے ہمار دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے سلام کا سفر شروع ہوتا ہے میرے مصطفیٰ علیہ السلام وہاں سے براق پہ چل بگر ہوتے ہیں میرے مصطفیٰ کی سواری چلتی ہے اور اللہ اکبر یہ سواری سوئے ذات باری چلتی ہے آج کو یہاں سے سواری چلائے تو لاہور جا کے سواری رک جائے اور کہے میں ان جیسا ہوں ارے تیری سواری یہاں سے چلے تو لاہور سے آگے نہیں بڑھتی اور مقابلہ ان سے کرتا ہے جن کی سواری زمین سے چلے تو لا مقام پہ جاتی ہے میرے مصطفیٰ کی سواری چلتی ہے باغ عالم میں باتے پہاڑی چلی سرور انبیاء کی سواری چلی یہ سواری سوئے ذات باری چلی ہے سواری سوئے ذات باری چلی ہے سواری سوئے ذات باری چلی شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں ارے عرش آزاد پہ کوئی گیا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں ایسا رتبہ آج کی رات اس لیے تو غلام خوش ہوتا ہے کہ ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں جیسا رتبہ ملا آج کی رات ہے جیسا رتبہ آج کی رات ہے اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں اے عرش آزم پہ کوئی گیا ہی نہیں ایک بار کہہ دو نا کہ ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں جیسا رتبہ آج کی رات ہے شاہ دھولا بنا شاہ دھولا بنا شاہ دھولا بنا شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے تور پر رفعت اعلی مکانی کہاں تور پر رفعت اعلی مکانی کہاں تور پہاڑی پر
رفعت لامتالی کہا للترالی کہا مرعالی کہا تور پر رفعت لامتالی کہا للترالی جس کا سایہ نہیں اس کا سالی کہا جس کا سایہ نہیں اس کا سالی کہا تیرا ایک معجزہ آج کی رات ہے آپ کا ایک معجزہ آج کی رات ہے دور پر رفعت کہتے ہیں بلندی کو تور پر رفعت لامکالی کہا للترالی کہا مرالی کہا رأیت ربی فی احسن صورت للترالی کہا مرالی کہا ارے جس کا سایہ نہیں اس کا سالی کہا تیرا ایک معجزہ آج کی رات ہے شاہ دھولا بلا شاہ دھولا بلا شاہ دھولا بلا شاہ دھولا بلا آج کی رات ہے لامکالی کہا للترالی کہا مرالی کہا جس کا سایہ نہیں اس کا سالی کہا تیرا ایک معجزہ آج کی رات ہے تیرا ایک معجزہ کی سواری چلتی ہے سو ذات باری چلتی ہے ساتوں آسمانوں پہ حضور فرماتے ہیں مختلف انبیاء سے میری ملاقات ہوئی میں جلدی جلدی سے بیان کر رہا ہوں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سدرہ کے قریب پہنچے نا تو فرشتوں نے عرض کی ہائے ہائے محبت سے عرش پری کا سوارا معراج کی شب خدا نے پکارا ادھر آؤ فرشتوں تمہیں مچاؤ میرے آج ماہ تمام آؤ فرشتوں تمہیں مچاؤ فلک پر یہاں زمین پر رچی تھی شادی مچی تھی دھومیں جب یہ دھوم اڑی نا مصطفیٰ آج عرش پہ آ رہے ہیں جب یہ دھوم اڑی نا کہ دو کریموں کی آج ملاقات ہے کس قدر محترم آج کی رات ہے جب یہ دھوم پڑی نا کہ مصطفیٰ عرش پہ آ رہے ہیں فرشتوں کو پتا چلا فرشتوں نے اللہ سے عرض کی یا اللہ تیرے حبیب جب سدرہ سے گزریں گے سدرۃ المنتہی جو بیری کا درخت ہے جب یہاں سے تیرے حبیب گزریں گے نا تو یا اللہ ہمیں اجازت دے ہم تیرے حبیب پہ سلام بھی پڑھ لیں ان کا استقبال بھی کر لیں اللہ نے اجازت دی فرشتوں نے سدرۃ المنتہی اس درخت کو ڈھانپ رکھا ہے اتنے فرشتے ہیں ایک ایک پتے پہ ایک ایک فرشتہ ہے فرشتوں کا جب میں غفیر ہے مصطفیٰ گزرتے ہیں سب فرشتے کہتے ہیں صلاۃ و السلام علیکہ یا رسول اللہ ملائکہ حضور کا استقبال کرتے ہیں میرے مصطفیٰ علیہ السلام آگے جاتے ہیں اللہ اکبر یہ سدرۃ المنتہی پہ نا ایک مقام ہے جہاں ساری مخلوق کی حد ہے جہاں سے آگے مخلوق کا جانا ممکن ہی نہیں ہے جبریل بھی بس وہیں تک گئے ہیں وہاں سے آگے جبریل بھی نہیں جا سکتے جب حضور اس مقام پہ پہنچے نا جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ یہاں تو میرا ختم یہاں سے آگے ایک قدم بھی گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا حضور نے فرمایا بس جبریل یہاں تیری حد ختم ہوتی ہے تو سن لے یہاں سے تیری حدیں ختم ہوتی ہیں یہاں سے میرا سفر شروع ہوتا ہے حضور علیہ السلام وہاں سے جا رہے ہیں
اچھا جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ آج آپ وہاں جا رہے ہیں جہاں آج سے پہلے کوئی نہیں گیا, جہاں میں بھی کبھی نہیں گیا, یا رسول اللہ ایک میری بھی عرض لیتے جائیں گے, یا رسول اللہ ایک عرض میری بھی لیتے جائیں گے. قبلہ ہمارے پیر کامل جن کا پیدان آپ کے اجداد کے ذریعے ہم تک پہنچا, سیدنا سیدنا اللہ اکبر, روحانیت کی دنیا کا وہ مہتاب جس کی چمک صرف اس کے دور میں نہیں اگلے ہزار سال تک چمکے گی, جس کا مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی فاروقی کہتے ہیں. وہ فرماتے ہیں ان کے اوپر جو بکواس کرتا ہے کرتا رہے, یاد رکھنا جب چاند چمکتا ہے نا تو کتے بھونکتے ہیں, مجدد الفسانی چاند بل کے ہمیشہ راتوں میں چمکتا رہے. حضرت شیخ مجدد فرماتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو شان ہے نا ان کا انداز تین ہے, اور خواجہ نظام الدین اولیاء کہتے ہیں حضور کی معراج کے حصے بھی تین ہیں. پہلا حصہ جو ہے وہ اسرا ہے, پھر معراج ہے, مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک اسرا ہے, مسجد حرام سے لے کر سدرۃ المنتہیٰ تک یہ معراج ہے, اور سدرۃ المنتہیٰ سے لے کے لا مکان تک یہ معراج ہے. یہ خواجہ نظام الدین اولیاء نے کہا. مجدد الفسانی کہتے ہیں پھر ہمیں بھی سنو, کہا جس طرح حصے تین ہیں نا ویسے حضور کے شان کے انداز بھی تین ہیں, اور معراج کی رات تینوں اندازوں کا بھی معراج ہوئی ہے. کہا پہلا حضور کا انداز بشریت ہے, اور کہا اسرا میں اس کی معراج ہوئی ہے. کیسے سب بشروں میں سب سے افضل انبیاء ہے, رسول سب نبیوں کا امام بن گئے, یہ شان بشریت کی معراج ہے. کہا پھر معراج میں شان نورانیت ہے, دوسرا شان نورانیت ہے. مجدد الفسانی کہتے ہیں شان نورانیت کی معراج میں معراج ہوئی ہے. وہ کیسے؟ نوریوں کا امام سدرہ پہ رک گیا, رسول اللہ لباس سے بشریت لے کے لا مقام پہ چلے گئے, یہ مقام نورانیت کی معراج ہوئی. آج تیسرا انداز ہے حقیقت محمدی کا, احراج میں اس کی معراج ہوئی ہے. کہا اس کی حقیقت کوئی جان ہی نہیں سکتا. اچھا یہ بات مجدد کے علاوہ کوئی کر ہی نہیں سکتا. اللہ کا تیسرا انداز حقیقت محمدی ہے, اس کی حقیقت کوئی جان ہی نہیں سکتا. اللہ اکبر. جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ یہاں سے آگے جا رہے ہیں, یہاں سے آگے آج سے پہلے کوئی نہیں گیا, سرکار ایک میری بھی عرض لے جائیں گے؟ حضور نے فرمایا بتاؤ جبریل. پتا چلا میرا مصطفیٰ تو جبریل کا بھی وسیلہ ہے. حضور نے فرمایا جبریل کہو. جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ میں نے آپ کا آپ کی امت سے پیار دیکھا ہے. حضور جب اللہ کے پاس جائیں گے نا تو اللہ سے میری ایک سفارش کر دیجئے گا, امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام. اللہ کی بارگاہ میں میری سفارش کر دیجئے گا, اور وہ سفارش کیا ہے کہ جب آپ کی امت پل صراط سے گزرے گی نا, اللہ مجھے اجازت دے میں پل کے اوپر اپنے پروں کو بچھا دوں, آپ کی امت میرے پروں سے چلتی بھی جنت میں داخل ہو. اتار راہ گزر کو خبر نہ ہو. اب سمجھے جبریل پر بچھائے تو گھر کو خبر نہ ہو. کہتی تھی یہ پورا کس اس کی سبک روی. تیز رفتاری براق سے کہتی تھی یوں جائیے کہ کر دے سفر کو خبر نہ ہو. یوں جائیے کہ کر دے سفر کو خبر نہ ہو. شاہ صاحب قبلہ شاہ جی وہ اعلی حضرت نے یہ مقام دیکھ کے کہہ دیا نہ کہہ پائے. اے شاہ کے دل یہ سجدہ جو ان کو روا نہیں. اے شاہ کے دل یہ سجدہ جو ان کو روا نہیں. اچھا وہ سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. اچھا وہ سجدہ کی اپنے دل کو کہہ رہے ہیں حرام تو سر پہ ہے نا. اچھا وہ سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر
آگے جاتے ہیں، حضور فرماتے ہیں ٹھیک ہے جبریل تیری یہ عرض کر دو، حضور آگے جاتے ہیں. اچھا حضور کے دل میں خیال آیا کہ جب موسیٰ علیہ السلام طور پہ جا رہے تھے نا، تو آواز آئی تھی پخلا نالائک، اپنے نالین اتار کے آئی ہے. جو حضرت خواجہ عبد الکریم کا مزار ہے، ہمارے مرشد کریم تشریف فرما ہے، تاجدار ہے چورا شریف بھی جلوہ گر ہے، شب معراج ہے، یہ برکتیں کہیں اور کہاں نصیب ہو. میں نے آج ملتان کے قریب جانا تھا، کس شہر میں تھا؟ نہیں نہیں ملتان کے قریب کافی بڑا جو اجتماع تھا، آج کی رات شب معراج کا اجتماع تھا. میں نے معذرت کی تھی کہ میں پورا پنجاب گھما دیا بھائی، کھاڑا میں اس کا پوچھ رہا تھا، اجتماع تھا، لیکن میں نے معذرت کی، میں نے کہا یہ رات میں خواجہ عبد الکریم کے قدموں میں گزاریں گے، تھوڑا سا اور خیر پور تو پھیرا لا دے. جس کا پوچھ رہا ہوں وہ بتائیں اگلے پورے ہفتے کا بیان کر رہا ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اللہ ان کو جزا دے. تو خیر حضور علیہ الصلوۃ والسلام وغیرہ وہ معراج کا سفر ہل کے ذیل ہے نا، تو اللہ اکبر، میرے مصطفیٰ علیہ السلام جب قریب پہنچے نا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں حضور کا خیال آیا. حضور نے فرمایا کہ جب موسیٰ طور پہ جا رہے تھے تو آواز آئی تھی فخلا نالے، نالین اتار کے آئیے. حضور نے فرمایا وہ تو طور پہ جا رہے تھے، میں تو لا مقام پہ جا رہا ہوں. وہ کلام سننے جا رہے تھے، میں آنکھ سے دیکھنے جا رہا ہوں. جیسے اس کی شان کے لائق ہے وہ دکھائے گا. حضور نے فرمایا اگر وہاں جوتیاں اتارنی تھی تو یہ تو بڑا مقام ادب ہے. اللہ اکبر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں خیال آیا کہ میں نالین اتار دوں. حضور نالین اتارنے لگے نا، تو پتا کیا ہوا؟ غیب سے ایک ندا آ گئی، جب قریب عرش پہنچے شاپ اے روز جزا، خیال آیا نالین کروں پاؤں سے جدا، آواز آئی غیب سے یہ کیا ارادہ آپ کا، لے آئیے عرش بھی طالب نالین ہے، چوب لے لے دیجئے اسے عرش بھی بے چین. آواز آئی یہ کیا کرنے لگے ہو، نالین ساتھ لاؤ. وہ موسیٰ تھے تم محمد ہو، وہ کلیم تھے تم حبیب ہو، وہ فقط تخلیق تھے تم وجہ تخلیق کے کل ہو، وہ طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب بھی ہو. نالین لا لا، ہمارا عرش تمہاری نالین کے پاس سے لے گا. قبلہ کیسے ہو سکتا تھا اعلی حضرت یہ چھوڑ دیتے؟ یہ ہو کیسے سکتا تھا کہ اعلی حضرت سے یہ بات نکل جاتی؟ اعلی حضرت نے کہا جب یہ خبر نکوڑی نا مصطفیٰ آ رہے ہیں، جب یہ خبر اڑی نا تو چلتے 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 یہ خبر عرش حق تک پہنچ گئی. اڑتے اڑتے یہ خبر کہاں پہنچ گئی؟ عرش حق تک. آ تسی پکڑ تو واپس آ جاؤ، عرش حق تک یہ بات پہنچ گئی. اللہ اکبر. کہا سنا یہ اتنے میں عرش حق نے کل مبارک ہو تاج والے، وہی قدم خیر سے پھرائے. پھر وہ آتا ہے جو پہلے آیا ہو، وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف میں تھے، وہی قدم خیر سے پھرائے. غور کرو، یہ نہیں کہا وہ قدم آئے، کہا وہی قدم خیر سے پھرائے پھرائے، وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف میرے. یہ سن کے پہ خود پکار اٹھا نثار جاؤ کہاں ہے آقا، نثار جاؤ کہاں ہے آقا، نثار جاؤ. بے خود پکار اٹھا نثار جاؤں کہاں ہے آقا، پھر ان کے تلووں کا پاؤں بوسا، یہ میری آنکھوں کے دل پھرے تھے، پھر
یہ سن کے پہ خود پکار اٹھا نثار جاؤ کہاں ہے آقا نثار جاؤ کہاں ہے آقا پھر ان کے تلوں کا پاؤں بوسا سے اس کے تلوں کا پاؤں بوسا جو پہلے تھا میرے حضرت نے کہا پھر حضور کو دولہا بنایا گیا خدا ہی دے صبر جان پرغم دکھاؤ کیوں کر تجھے معلوم جب ان کو جھرمٹ میں لے کے قدسی جنا کا دولہا بنا اتارا جاتا ہے چلو کوئی ایسا ہے جنہوں نظر لگ گئی نہیں ہوتی اور گل ہے ویسے دولہے کا صدقہ اتارا جاتا ہے یا نہیں اتارا جاتا ہے نا آپ میں سے کون کون دولہا بن چکا ہے کوئی نہیں دسنا چاہتا سارے کہہ رہے کیا کہہ دیا بھائی لیکن دولہا کا صدقہ اتارا جاتا ہے نا آپ کا اتارا گیا تھا قاری صاحب آپ کا صدقہ اتارا گیا تھا آپ جتنی بار بھی دولہا بنے صدقہ ضرور اتارا ہوگا صدقہ اتارا گیا میرے مصطفیٰ کا بھی صدقہ اتارا گیا اور صدقہ مسکینوں میں بانٹا جاتا ہے اعلی حضرت کہتے ہیں مصطفیٰ کا صدقہ بانٹا بھی گیا اتار کر ان کے رخ کا صدقہ نور کا بٹ رہا تباڑا شادی والے گھر میں صدقہ مانگنے بھکاری آتے ہیں نا چاند سورج مچل کر یہ چاند سورج مچل کر جب کی خیرات مانگتے چاند سورج مچل کر یہ چاند سورج مچل کر یہ چاند سورج مچل کر جب کی خیرات مانگتے تھے چاند سورج مچل کر بڑے محمد غنی ہو ہم قریب نثار جاؤ بڑا مزہ لے کے اعلی حضرت نے کہا نثار جاؤ یہ کیا ندا تھی یہ کیا سما تھا یہ کیا مزے تھے نثار جاؤ یہ کیا ندا تھی یہ کیا سما تھا یہ کیا مزے تھے نثار بھی لے کے جاتے ہیں اللہ اکبر میرے مصطفیٰ آگے جاتے ہیں اچھا جب حضور قریب پہنچ گئے نا آواز آئی قف یا محمد اے میرے حبیب ٹھہر جائیے یا اللہ اتنے پیار سے بلایا اور آپ فرمانے ٹھہر جائیے اتنی رفتاروں والے قف یا محمد اے میرے حبیب ٹھہر جائیے ان ربک یصلی اچھا یصلی کا ایک معنی نماز ہے اب یہ تو کہا نہیں جا سکتا کیونکہ وہ معبود ہے اس نے تو نماز نہیں پڑھنی نا نماز اس کے سجدے کرنے ہیں وہ تو معبود ہے یہ بات نہیں دوسرا یصلی کا ایک معنی ہے درود پڑھنا بعض اقابر محدثین نے یہ ترجمہ فرمایا کہ رک جائیے اللہ قرین آپ پر درود بھیج رہا ہے یہ ترجمہ بھی بالکل ٹھیک ہے لیکن اپنا وجدان اور جو خود سمجھ آئے وہ بھی بیان تو کر دینا حق ہے اللہ اکبر یہاں بعض نے بڑی خوبصورت بات کی کہا قبلہ قاری بزرگ شاہ حضری صاحب تشریف فرما ہے آپ دیکھ رہے ہیں کتنے ذوق سے حضور کا ذکر سنتے ہیں ماشاءاللہ اور قبلہ ہماری طرف سے آپ ہی قاری ہیں ہمارا جو پروگرام ہوگا ہمارے آپ سمجھے آفیشل قاری ہیں الحمدللہ جتنی خوبصورتی سے آپ کلام پڑھتے ہیں سیدزادے بھی ہیں بڑے ان کی خدمات ہیں قرآن کریم کی خاطر اللہ کریم ان کی خدمات کو قبول فرمائے
اللہ اکبر. اچھا اب یہاں پر ان ربک یصلیک اگر مانا درود ہی لیا جائے, توجہ رکھے میں بات کو اختتام پہ لے کے جا رہا ہوں, تو ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یہ جملہ اسمیہ ہے اور یہ دوام کے لیے ہے. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ سال میں ایک دن درود بھیجتا ہوں یا دن میں ایک مرتبہ درود بھیجتا ہوں, یہ جملہ اسمیہ ہے دوام کے لیے. اس سے مراد یہ ہے اللہ ہر وقت آپ پہ درود بھیج رہا ہے, کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوتا جس کی طرف جس وقت اللہ کی طرف سے درود نہ بھیجا جا رہا ہو. ٹھیک ہے, اللہ درود بھیجتا ہے ہر وقت آپ پہ, تو جب ہر وقت بھیج رہا ہے تو یہاں نئی بات کیا تھی جس کے لیے روکا جا رہا ہے؟ سمجھ آ رہی ہے؟ اگر اس سے معنی درود ہی لیا جائے تو وہ تو ہر وقت بھیج رہا ہے اور انہی پہ درود بھیج رہا ہے, انہیں آنے دے. سمجھ آئی؟ اگر اس کا معنی درود ہی لیا جائے, بالکل جنہوں نے لکھا معنی درود کیا صحیح کیا, لیکن میں کہہ رہا ہوں اس سے ایک اور معنی بھی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا یہ معنی نہیں ہے, کہہ رہا ہوں ایک اور معنی بھی ہے. وہ یہ کیا ہے کہ اگر انہی پہ درود بھیجا جا رہا تھا تو انہیں روکنے کی کیا ضرورت تھی, آنے دیتا. اللہ قریب نے فرمایا ان ربک یصلی, سنو گے, یصلی کا ایک معنی ہے قریب ہونا, یصلی کا ایک معنی ہے قریب ہونا. کہا حبیب ٹھہر جاؤ, یہ یاد رہے اللہ وجود سے پاک ہے, اللہ وجود سے پاک ہے, مکان سے پاک ہے, لیکن کہا ان ربک یصلی, یہاں تک تم آئے نا, اب جیسے میری شان کے لائق ہے اپنے شال قدرت سے تمہارے قریب ہو کے تمہارا استقبال کر رہا ہے. مہمان کو بلایا جائے لا تو استقبال کیا جاتا ہے, کہ قف یا محمد حبیب ٹھہر جاؤ, ان ربک یصلی, جیسے اس کے شال کے لائق ہے اللہ شال قدرت سے تمہارے قریب ہو کے تمہارا استقبال کر رہا ہے. میں نے آیت کیا پڑھی ہے, لکھی ہے ثم دنا فتدلا فکان کعب قوسین او ادنا. اب سنو, دنا کا مطلب ہے نیچے سے اوپر جانا, یہ معراج بیان ہو رہا ہے. ثم دنا فتدلا فکان کعب قوسین او ادنا, دنا کا مطلب ہے نیچے سے اوپر جانا, اور فتدلا کا کیا مطلب ہے؟ اوپر سے نیچے آنا. میں نے کہا اللہ وجود سے پاک ہے, یہ ذہن میں رکھنا. دنا کا مطلب ہے نیچے سے اوپر جانا, فتدلا کا مطلب ہے, بولو یار کی ہو گیا, فتدلا کا کیا مطلب ہے؟ اوپر سے نیچے آنا. یہ نیچے سے اوپر تو حضور جا رہے تھے, یہ نیچے سے اوپر تو حضور جا رہے تھے, یہ اوپر سے نیچے یہ کیا ہے؟ میں نے کہا کہ کیا ہے, میں نے کہا یہ اللہ شان قدرت سے رسول کا استقبال فرما رہا ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے. کہا کہ یہ کیسے کہہ دیا, یہ تو نہیں ہو سکتا. میں کہا شب برات اپنی توبہ قبول کرانے کی باری آئے تو یہ مان لیتے ہو کہ پہلے آسمان پہ تجلی فرما رہا ہے, شب معراج حضور کے استقبال کے لیے ہم شان قدرت سے قریب آنا نہیں کہہ سکتے؟ سمجھ آ رہی ہے؟ اعلی حضرت کہتے ہیں حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے, ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے, جب کھڑی تھی وہ وصل و فرقت, جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے, جب کھڑی تھی وہ وصل و فرقت, وصل و فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے, جب کھڑی تھی وہ وصل و فرقت فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا, اتنا قریب ہوئے, فکان قاب قوسین اتنا قریب ہوئے کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا. قاری بزرگ شاہ صاحب بیٹھے ہیں, ان سے پوچھو, اس کا ترجمہ تو ہر ایک نے کیا, اس کی تفسیر تو ہر ایک نے کی کہ فکان قاب قوسین دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, اس سے اگلی بات ہے کہ نہ آج تک کوئی کر سکا نہ قیامت تک اس کی کوئی تشریح کر سکے گا. اگلی بات ہے او ادلا, دو
کمالوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کم؟ دو کمالوں کا فاصلہ بنا کس کو کہتے ہیں؟ اس کو نہیں سمجھ رہے، اس کو دیکھو، یہ دو کمالوں کا فاصلہ ہے، یہ دو کمالوں کا فاصلہ ہے. اب سنو، فقام قاب قوسین، دو کمالوں کا فاصلہ رہ گیا، اس سے قریب کچھ ہو سکتا ہے؟ اگلی بات ہے او ادنا، اس سے بھی کم. نہیں سمجھ رہے، نہیں سمجھ رہے. اور اگر تم چاہتے ہو کہ میں او ادنا سمجھاؤں، میں کون ہوتا ہوں؟ آج تک کوئی سمجھا نہیں سکا، قیامت تک کوئی سمجھا نہیں سکے گا. یا او ادنا کی قربت ہے کیا؟ اللہ اللہ اکبر، یا اس سے بھی کم. عجب گھڑی تھی وہ وصل و فرقت. کس کی بات ہو رہی ہے؟ وصل و فرقت کی. عجب گھڑی تھی وہ وصل و فرقت، جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے. حضور فرماتے ہیں اللہ نے اپنا شان قدرت والا ہاتھ جیسا اس کی شان کے لائق ہے میرے دونوں کانوں کے درمیان رکھا. حضور فرماتے ہیں میں نے ٹھنڈک کو اپنے سینے میں محسوس کیا. حضور فرماتے ہیں یہ وہ وقت تھا کہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اللہ میرے سامنے لے آیا. یہ وہ وقت تھا جس میں اللہ نے مجھے ہر غیب کا علم عطا کر دیا. اعلی حضرت نے اس بس اے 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 آپ ایک بار نعرہ تحقیق لگائیں چار پانچ کا نعرہ تحقیق. اب سنو یا علی، اب سنو، اب سنو. آپ جانتے ہو اقف یا محمد ان ربک یصلی، یہ کس کی آواز میں کلام ہوا تھا؟ جب مقام سب سے اونچا تھا نا تو پھر بندہ بھی سب سے اونچا چاہیے تھا. پتہ ہے کس کی شان، کس کی آواز میں کلام ہوا؟ یہاں لوگ ڈنڈی مارنا چاہے نا تو انہوں نے اگر ڈنڈے پیسن. پتہ ہے کس کی آواز میں کلام ہوا تھا؟ جب بندہ، جب مقام سب سے اونچا تھا نا قاری صاحب، تو پھر یہاں کلام کے لیے، آواز کے لیے بھی بندہ بھی وہ چاہیے تھا جو سب امتوں میں سب سے افضل ہو. نقشبندیوں تمہیں بتاؤں کس کی آواز میں کلام ہوا؟ خواجہ عبد الکریم کے مریدوں سننا چاہتے ہو؟ چورا شریف کے فیضان کے منگتوں سننا چاہتے ہو؟ یہ کلام ابو بکر صدیق کی آواز میں ہوا تھا. یہ کلام، یہ دنیا کے کتے کیا جانے جو ابو بکر صدیق پہ بک بک کرتے ہیں، اور معراج کی رات بھی جو کلام ہو رہا ہے میرے ابو بکر کی آواز سے ہو رہا ہے. شان صدیق اکبر، مقام صدیق اکبر، افضلیت صدیق اکبر، افضل البشر بعد از انبیاء، بالتحقیق صدیق اکبر. اور ہمیں یہ عقیدہ کسی اور نے نہیں، ہمیں یہ عقیدہ خواجہ عبد الکریم نے سکھایا ہے. ہمیں یہ عقیدہ خواجہ خواجہ سیدنا خواجہ جن کی دام لیتے ہوئے میں اپنی دستار ان کی جوتیوں پر اگلا تصور کرتا ہوں، خواجہ فقیر محمد چراہی نے سکھایا ہے، خواجہ نور محمد چراہی نے سکھایا ہے، شیخ مجدد الفسانی نے سکھایا ہے، بہادر نقشبند نے سکھایا ہے، میر کلال نے سکھایا ہے، اللہ اکبر خواجہ عبد الخالق اشتوانی نے سکھایا ہے، حضرت امام جعفر صادق نے سکھایا. مقام
صدیق اکبر. چند منٹ اور بات کر لیں. اب میں تھوڑے وقت میں معراج کہاں سے پوری کروں یار؟ معراج تو تب پوری ہوتی ہے جب گھڑی رک جائے. وہاں گھڑی رک گئی تھی, یہاں کون روکے؟ قاری صاحب اس گھڑی رکنے پہ ایک بات کر دیں. لوگ کہتے ہیں میرا رسول مادی وسائل کا محتاج تھا. میں کہتا ہوں معراج کی رات پتا چل گیا تھا رسول مادی وسائل کا محتاج نہیں, مادی وسائل رسول کے محتاج ہے. کیونکہ جیسے ہی میرا نبی دنیا سے نکلا جان کائنات نکل گئی, سب کچھ ساکت. بتاؤ مادی وسائل رک گئے یا نہیں؟ مصطفیٰ پھر بھی رہے. پتا چلا مادی وسائل ان کے محتاج ہیں, یہ مادی وسائل کے محتاج نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب جنت میں گئے نا, حضور نے جنت کو دیکھا, اللہ اکبر, جنت و دوزخ کو دیکھا, پھر اعلی حضرت یاد آ گئے. کہا جب حضور جنت میں گئے نا, جنت کے پودوں کا دل کی توڑ کے نچنا شروع کر دیں, اور جبریل امین آری لے کے کھڑے تھے, خبردار مصطفیٰ کا ادب ہے. کہتے ہیں اعلی حضرت نے کہا ہے الجھن نہیں ہونی, اعلی حضرت نے کہا ہے تڑپتی نازش کے حالت چکی ہے, ادب بندش کے ہل نہ سکی ہے, تڑپتی نازش کے حالت چکی ہے, ادب و بلدش کے ہل نہ سکی ہے. یہ جوش سکلین تاک پودے کشا کشے ارا کے تھے. حضور واپس آ رہے ہیں. اچھا حضور واپس آئے تو کیا تحفہ لے کے آئے؟ اور سب چپ. حضور کیا تحفہ لے کے آئے؟ کیا تحفہ لائے؟ یار پڑھنا نہ پڑھنا اور گلے, بولو تو صحیح. حضور کیا تحفہ لائے؟ نہ پڑھنے کی آپشن نہیں ہے لیکن بولو تو صحیح. کتنی نمازیں لائے؟ پڑھ سکتے. اب سنو ایک نقطہ پھر بات ختم. ایک نقطے کی اجازت ہے؟ ایک ہی زبانوں بولنا, ایک نقطہ بیان کرو. ہاں اب سنو, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے عرض کی تھی رب عارنی, اور کتنی مرتبہ؟ نو مرتبہ. بڑے سمجھدار لوگ ہیں, نو مرتبہ. اچھا حضور واپس آ رہے, موسیٰ علیہ السلام کہے یا رسول اللہ امت کے لیے کیا تحفہ لے جا رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا نماز. کتنی؟ 50. پچاس نمازیں سرکار کون پڑھے گا؟ ایک بار پھر جاؤ. حضرت موسیٰ علیہ السلام جانتے تھے سدرۃ المنتہا بھی ان کا محلہ, لا مقام پہ بھی ان کو اجازت, مدینہ بھی ان کا محلہ. یہ جب چاہے جا سکتے ہیں, یہ جب چاہے آ سکتے ہیں. ہاں سرکار ایک بار پھر جائیے. حضور پھر تشریف لے جاتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا اللہ کچھ کر. اللہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے پانچ کم کر. پھر حضور واپس آئے یا رسول اللہ اب 45. 45 نماز کون پڑھے گا سرکار؟ تھوڑی سی کمی. بتاؤ پڑھ سکتے 50 نمازیں؟ توبہ توبہ, 50 نمازیں کیسے پڑھتے ہیں؟ حضور پھر تشریف لے گئے, پھر واپس آئے 40, پھر گئے پھر آئے 35, پھر گئے پھر آئے 30, پھر گئے پھر آئے 25, پھر گئے پھر آئے. سرکار اب حضور نے 20 کا. حضور 20 نمازیں دن میں کون پڑھے گا سرکار؟ پوری پھر جاؤ. کرتے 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 اللہ نے فرمایا حبیب اب ایسا کرو, ہماری بات بھی قائم رہے گی, تمہاری گزارش بھی پوری کی جائے گی, تمہاری امت پڑھے 5 لکھوں گا 50. ایک تو یہ ہوں. اگلی گائے اب یہاں سے آگے نہ نکلو نا, ذرا رکو یہاں پہ, ذرا کاؤنٹنگ کرو. 5 5 5 5 کم ہوتے تسی میتھمیٹکس سے جو کیتا ہے نا, ذرا دسو 5 5 5 5 کم ہوتے کتنے پھیرے لگے ہوں گے؟ 9. حضرت موسیٰ نے کتنی بار عرض کی تھی؟ 9 مرتبہ. پھیرے کتنے لگے؟ حضرت موسیٰ خود براہ راست تو نہیں دیکھ پائے, حضور جاتے تھے, حضور اللہ کو دیکھ کے آتے تھے, موسیٰ حضور کو دیکھتے تھے. حضور اللہ کو دیکھ کے آتے تھے, موسیٰ حضور کو دیکھتے تھے. حضور اللہ کو دیکھ کے آتے تھے, موسیٰ حضور کو دیکھتے تھے. جنہ کیا دل برت کے آکھاں تک لے آ. سمجھ آئی؟
سمجھ آئی؟ حضور اللہ کو دیکھ کے آتے، موسیٰ حضور کو دیکھتے، جلنا کیا دل بر تک آ اکھا تک آیا، تو مل آیا تیرا بھی مل جا سے آسا لگ پیا، جلنا کیا شباب صاحب، یہ میری آپ سے محبت کی وجہ ہے، اللہ نے دنیا کی ہر چیز آپ کو دی ہے، لوگوں کو اتنا مال ملے عیاش بن جاتے ہیں، آپ کو اتنا اللہ نے عطا فرمایا، اور حضور کی محفل میں جب سے بیان ہو رہا ہے ان کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں، دولت ہو تو ایسی ہو ورنہ کی کرنا ہے، ہاں جلنا کیا دل برت کے آ اچھا تک لے تم لے آ ہر لب مل جا سے آسا لگ پئی، تینوں کی پتا ہے کون ہے؟ عیسیٰ خاک اے ناد دردی دل تیموں میں کرنا، عیسیٰ خاک اے ناد دردی دل تیموں میں کرنا، سمجھو عیسیٰ خاک اے ناد دردی دل تیموں میں کرنا، تائیو دست مبارک عطا شافی ہے زرداد، تائیو دست مبارک عطا مردے زندہ کرے، لوکاں مینو آن ڈرایا رات قبر دی کالی، میں سنیا اتے آنے آج دے موڑے قبلی کا، میں سنیا اتے آنے آج دے موڑے قبلی کالی، تیرا زبرا لالا شدہ مدہ شان تیری وچ آیا، عملو کا خبر لتائی خاصا رمضان پایا، اکوڑے آنو خبر لتائی سنیا مرزا، قسم کنگال جناتے ہوں دے بھکے لے ہر ویلے، رج خصماں دے درے ہوتے لگے ہوئے لے، مرشد دروازے اتے محکم لائے چھوکا، نویں چار بنائے وانگ کمینے آلوکا، نویں یار بنائے، اللہ بات ختم کرتے ہیں، آخری بات صدیق اکبر پہ اور پھر بات ختم، حضور واپس آ جاتے ہیں، کل کیو ٹی وی پہ رات 10 بجے ضرور پروگرام سنیے گا، اس میں بہت تفصیل سے ذکر ہے معراج کا، آج بھی کنٹا ہونا لے لیکن کل ذرا زیادہ تفصیل سے سنیے گا، اللہ اکبر، دیکھو نا میرے مرشد کریم تشریف فرما ہے، چورا شریف کے سجادہ نشین تشریف فرما ہے، یہ ڈبل کرنٹ آ رہا ہے نا، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، تسی آلے نقشبندیاں دا ذوق دیکھیا نہیں ہے، ہمارے پیر ایسے ایسے ہیں ایک بار اللہ کہہ دینا صرف جسم نہیں روح وجد میں آ جاتی، حضور جب واپس آئے، اچھا یہ لوگ کہتے ہیں نا جانا بہت بڑا معجزہ ہے، کوئی شک نہیں جانا معجزہ ہے، ادریس علیہ السلام جنت تک گئے تھے مڑ کے نہیں آئے، حضور لا مقام پہ گئے تھے لیکن مڑ کے آ گئے، قبلہ پیر صاحب لوگ کہتے ہیں صرف جانا معجزہ ہے،
میں کہتا ہوں جانے سے بھی بڑا وہاں سے آنا معجزہ. ایک شعر یاد آیا, تا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال. اس شعر کو اگر تم نے ضائع کیا تو مجھے بڑا افسوس ہوگا, خود پہ نہیں تم پہ. تا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال. ایک بندہ بھی نہ بولے, بعد میں خوش ہو لینا, اگر داد دینی ہو تو دینا, بیچ میں نہ بولنا, پورا سن لینا. تا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال. حضور میرے آقا آ گئے عرش مولا چھوڑ کر. اگر وہ لاتے تو ہمارا کیا بنتا, اگر وہ لاتے تو ہمیں کال پوچھتا, اگر وہ لاتے تو ہمیں کال پالتا, اگر وہ لاتے تو ہمیں کال نبھاتا. ہمارے لیے عرش مولا چھوڑ کے زمین پہ آ گئے. تا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال. میرے آقا آ گئے. سوچو تو صحیح یار, حضور نہ ہوتے تو ہمارا کوئی پوچھنے والا ہوتا؟ اگر حضور نہ ہوتے تو ہم جیسے گندے نکمے کمینوں کو کوئی پالتا؟ حضور نہ ہوتے تو ہمیں کون نبھاتا؟ حضور نہ ہوتے تو یہ مجھے کون لگاتا؟ تا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال. وہاں جا کے بھی کتنا امت کا خیال کہ میرے آقا آ گئے. ادریس علیہ السلام نے جنت دیکھنے کی خواہش کی, جب وہاں گئے تو کہا یا اللہ تو نے یہ نہیں فرمایا جو یہاں آ جائے وہ واپس نہیں جائے گا, لیکن میرے آقا عرش مولا سے. تا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال. میرے آقا آ گئے عرش مولا چھوڑ کر. پکا ہو گیا کہ مصطفیٰ جائے گا جنت لیلا امت کے بغیر. کیونکہ جا نہیں سکتا کبھی دن کے کو دریا چھوڑ. میرے خیال سے جو واپسی کی میں نے بات کرنی تھی وہ کل رات کو کریں گے ٹی وی پہ, یا اگر جمعے کے وقت موقع ہوا تو انشاءاللہ جمعے پہ حضور کے واپس آنے پر تھوڑا کلام تاکہ تفصیل سے ہو. حضور کے واپس آنے پہ کلام کریں گے, اگر جمعے پہ وقت ہو پایا تو جمعے پہ, ورنہ انشاءاللہ کل رات کو انشاءاللہ ضرور سنیے گا. حضور کے واپس آنے پہ بھی بیان کریں گے, اور جو معراج پہ اعتراض کرتے ہیں انشاءاللہ اگر وہ بیان نہ ہو سکا تو جمعے پہ اتنا وقت تو کوشش کریں گے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے معراج پہ جو لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں ان کے اختلافات کا ذکر کر کے ان کو رد کریں گے انشاءاللہ. آج کیونکہ شب تھی معراج کی تو واقعے پہ ہم نے تھوڑی کیفیت دی, کل انشاءاللہ ان اعتراضوں کا ذکر کر کے ان کا جواب دیں گے انشاءاللہ, اور بتائیں گے کہ ہمارے آقا کس شان سے معراج پہ گئے. اللہ کریم اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں عرض کروں گا ہمارے شیخ کا بھی یہی حکم ہے, تاجدار چورہ شریف حضرت خواجہ خواجگان خواجہ فقیر محمد چوراہی رحمہ اللہ کے فیضان کے قاسم, ہمارے لیے بہت عزتوں کے لائق حضرت قبلہ پیر سید سعادت علی شاہ صاحب مد ذلہ العالی, آپ سے عرض کروں گا کہ آپ دعا فرمائیں, اور اس سے پہلے چند صدارتی قلمات جتنا بھی پسند فرمائیں, حضور کی معراج کے متعلق کچھ ضرور ارشاد فرمائیں.
اور پھر ہمیں دعا بھی عنایت فرمائے. اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنجم اذا ہوا. صدق اللہ العظیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک وصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین وعلى آلک وصحابک یا شفیع المذنبین. حضرات گرامی، میں اپنے بابا جی صاحب کے مرکز محبت میں بیٹھا ہوا ہوں اور جس طرح ماہ عیدگاہ شریف نے معراج پاک کی فیوز و برکات ہمارے اندر اتارے ہے، اس کے بعد کوئی بات مناسب بھی نہیں بنتی. لیکن چونکہ ہم صاحب نسبت لوگ ہیں، اس لحاظ سے دیکھنا یہ ہے کہ معراج پاک کی اس واقعے کے اندر جو نصاب ہے اس سے ہم صاحب نسبت لوگوں نے کیا فیوز و برکات حاصل کرنے ہیں، ہم نے کیا حاصل کرنے. دیکھیں نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس طرح قبلہ سبزاد صاحب نے معراج شریف کے تین حصوں کو بیان فرمایا ہے، ایک حضور کی اپنی ذات ہے، دوسرا حضور کا رخ بحیثیت بندہ اپنے رب کی طرف ہے، اور تیسرا بحیثیت نبی اپنی امت کی طرف ہے. ایک حضور کی اپنی ذات ہے، ایک رخ بحیثیت بندہ اپنے رب کی طرف ہے، ایک بحیثیت آقا اپنے غلاموں کی طرف ہے. اب اس نصاب سے ہم نے کیا سبق سیکھنا ہے؟ جس طرح سبزاد صاحب نے فرمانا، حضرت جبریل امین تشریف لائے نا، توجہ کریں، جب تشریف لائے نا، ام ہانی کی وہ کچی سی کوٹھڑی تھی دیکھنے میں، ویسے تو اس پر دو جہان نثار تھے لیکن کوٹھڑی کچی تھی، پتھروں سے بنی ہوئی تھی، مٹی کے گارے سے، اس کے جو دروازے کے وہ پھٹے تھے تاک، اس میں جھروکے تھے، بلیاں تھی، اس کے اندر سوراخ تھے. اب حضور سیدنا جبریل امین ایسی ہستی تو نہیں ہے، 124,000 پیغمبروں کے صحابی ہیں، آپ کتب سماویہ کے حافظ ہیں، آپ ملائکہ کے امام ہیں، اور سدرۃ المنتہیٰ کے سجادہ نشین بھی ہیں. آپ آئے، حضرت جبریل امین کو پتھر نہیں روک سکتا آگے جانے سے، لوہا نہیں روک سکتا آگے جانے سے، شیشہ نہیں روک سکتا آگے جانے سے،
جو جبرائیل امین بڑی صورت سے اور آسانی سے سات آسمان چیر کر حضور کی بارگاہ میں آ جاتے، پتھر ہے کیا ہے؟ ہم نے کیا حاصل کرنا ہے؟ حضور سیدنا جبریل امین باہر کھڑے ہوئے، انہوں نے اپنے نورانی ہاتھوں سے، وہ ان کے ہاتھ کیسے تھے وہ وہی جانتے ہیں، انہوں نے اس دروازے، اس کھروے دروازے کو نورانی ہاتھ لگایا، کھروے دروازے، وہ کھجور کا درخت سے وہ بنا ہوا تھا دروازہ، کھروا تھا، کھجور کا لکڑی جو ہے وہ پلین کر بھی دی جائے اس کے اندر سے کھروا باہر نہیں جاتا، اس کے ریشے ہوتے ہیں، ریشے بھی کھروے ہوتے ہیں، اسے پنجابی میں کہتے ہیں یار آون تے گدودا وکھاون، یار اندر ہے تے کھورے دروازے نہ نورانی ہاتھ لگے نا، نہیں گل سمجھا؟ حضرت جبریل امین نے دیکھا کہ علامتن دروازہ بند ہے، کنڈی لگی ہوئی ہے، آپ کو پتھر نہیں روک سکتا، آپ کو مٹی نہیں روک سکتی، آپ کو شیشہ نہیں روک سکتا، آپ کو لوہا نہیں روک سکتا، لیکن حضرت سیدنا جبریل امین ہاتھ باندھ کر با ادب باہر کھڑے ہو کر اللہ تعالی کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں، یا اللہ دروازہ بند ہے، یہ جو جھروکے ان سے اندر چلا جاؤں؟ ارشاد فرمایا نہیں، یا اللہ اس دیوار سے آ جاؤں؟ فرمایا نہیں، یا اللہ اس دیوار سے آ جاؤں؟ فرمایا نہیں، یا اللہ پاک اس دیوار سے آ جاؤں؟ فرمایا نہیں، یا اللہ چھت سے آ جاؤں؟ فرمایا نہیں، یا اللہ کیا حکمت ہے نہ ادھر سے آنے کی اجازت، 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 محبوب کریم کی بارگاہ میں جاؤں گا تو عرض کروں گا میرے لیے حکم کیا ہے؟ سنیں، کہتے ہیں سنی بڑا بڑا دیتے ہیں، سنیوں کو چھوڑے، دیکھیں اپنے محبوب کے ساتھ اظہار محبت کے لیے اسلوب قدرت کیا ہے، اللہ کیسے کر رہا ہے، اسلوب قدرت دیکھیں۔ میرے اللہ نے ارشاد فرمایا جبریل اندر دیکھ رہے ہو، محبوب پاک کا رخ کدھر ہے؟ یا اللہ تیرے کرم سے نظر آ رہے، دیدار کر رہا ہوں۔ بڑی باریک اور عمیق بات ہے، ارشاد فرمایا جہاں میرے محبوب کے چشم مبارک، آنکھیں مبارک بلا تکلف کھلے نا، جس رخ پر آپ لیٹے ہوئے، جہاں بلا تکلف کھلے نا، وہاں زاویہ بنا کر وہاں سے اندر آنا ہے، نہ ادھر سے آنا ہے، نہ ادھر، نہ ادھر، نہ ادھر، نہ ادھر سے، جہاں محبوب کریم کے آنکھیں بلا تکلف کھلتی ہیں وہاں سے اندر آنا ہے۔ اب یہاں کام لگا کر دیکھنا یہ ہے کہ جبرائیل امین، حکم تو ہوگا تھک جاؤ، باہر کھڑے کیوں ہوئے؟ حکم تو پہلے ہو جاؤ، لے آؤ، دروازہ بند تھا، کوئی دروازہ جبرائیل امین کو روک رہا تھا؟ پتھر کو جبرائیل امین کو روک رہا تھا؟ مٹی کو جبرائیل امین کو روک رہی تھی؟ چھت کی بلندی کو جبرائیل امین کو روک رہی تھی؟ نہیں، ہمارے لیے یہاں سے نصاب عدم شروع ہو رہا ہے کہ جب بھی
ارتقاء کی منازل کے متمنی ہو اس کی خشت اول کا نام ادب ہے. ادب کے بغیر ارتقاء نہیں مل سکتا، عروج نہیں مل سکتا. معراج شریف، نصاب معراج کی خشت اول جو ہے وہ ادب ہے. دیکھیں عیدگاہ شریف میں کتنی تعمیرات ہیں دوستوں کی سہولت کے لیے. قربان جاؤں بابا جی کی اس نگاہ ناز دوربین نگاہ جو ہے اپنے دوستوں اپنے پیر بھائیوں کی سہولت کے لیے. لیکن جس دن بابا جی نے عیدگاہ شریف کا سنگ بنیاد رکھا ہوگا، آخر پہلی ایک اینٹ لگنی ہوگی، ایک کے بعد دوسری کی باری آئی ہے نا، دوسری کے بعد تیسری کی باری آتی ہے نا، پھر بشک 10,000 ٹرک لگ گیا اینٹوں کا، لیکن پہلی اینٹ تو کسی نے لگائی ہے نا. یاد رکھنا، ترقی اور برکت کی پہلی اینٹ کا نام ادب ہے. ادب ادب کا حیث زیر آسمان از عرش نازک تر، نفس کم قدمی آیت جنید و با یدید. ادب ادب باہر کھڑے ہو کر رسول اللہ کا ادب نہیں، رسول اللہ کے نسبت والے پتھر گارے اور پھٹوں کا ادب کیا ہے. در کے ساتھ حضور کا جو ذات کے ساتھ وابستہ جو درد اس کا ادب کیا. حضور کا ادب کہاں سے شروع ہوا؟ جو سبزاد صاحب نے فرمایا وہ کافور ہی ہوں. اب اندر آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آقا کریم کی آنکھیں بند ہیں. میں بس دو منٹ اور کر دوں، میں زیادہ نہیں کرنا چاہتا. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ یا اللہ محبوب پاک یہ نورانی پار لگا کر جگا لو. ارشاد فرمانے زیادہ فرمانے، یہ تو مستعمل ہے، کئی دفعہ تو نے پہلے استعمال کیے. محبوب کے لیے مستعمل چیز نہیں، نئی چیز نہیں. یا اللہ حکم ارشاد فرمائی جو تمہارے کافوری ہونٹ ہے نا، یہ اس دن کے لیے بچا کے رکھے ہوئے ہیں. اب دیکھیں وہ در مصطفیٰ کا ادب تھا، یہ ذات مصطفیٰ. ارشاد فرمایا کہ عرض کی یا اللہ پیشانی مبارک کو چوم لوں؟ نہیں. ہاتھ چوم لوں؟ نہیں. پاؤں چوم لوں؟ نہیں. یا اللہ نہ ادھر اجازت، نہ ادھر اجازت، نہ ادھر اجازت. حکم کیا ہے؟ ارشاد فرمایا پاؤں نہیں چومنے، پاؤں کے تلوے چومنے. پاؤں کے تلوے چومنے. اب ذرا چشم تصور میں ایک تخیل باندھے، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چارپائی پر استراحت فرما رہے ہیں، اگر چارپائی پر استراحت فرما رہے ہیں، کس طرح جبرائیل امین آپ کے پاؤں کی جانب کس طرح بیٹھے ہوں گے، کس طرح آپ کی پیندوں کی طرف اپنے رورانی ہاتھوں کے ان بازوؤں کو پھیلایا ہوگا، کس طرح ان ہونٹوں کو حضور کے تلووں کے برابر لانے کے لیے زاویہ رخ بنایا ہوگا. یہ تو ہے چارپائی، ہمارے ایک لفظ ہے محمدی بستر. اگر رسول اللہ محمدی بستر پر ہے تو پھر چشم تصور میں لائیں کہ جبرائیل امین کس طرح پاؤں میں لیٹے ہوں گے. یہ ذات مصطفیٰ کا ادب ہے. جو معراج کا نصاب شروع ہوتا ہے نا،
وہ شروع ادب سے ہوتا ہے. ادب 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 کو پلے باندھ لے, ادب کو پلے باندھ لے, احترام کو پلے باندھ لے, سارے کام ہو جائیں گے. بس میرے دوستان محترم, پھر حضرت نے اپنے شیخ کی بات کی, شیخ کے بغیر تو کام بھی نہیں چلتا. آخری بات, جب رسول اللہ واپس آئے نا, آپ نے اعلان فرمایا معراج پاک کا, جس بندے نے اپنے ہاتھ سے کبھی سانپ مارا ہے نا یا اس کو سوٹی ماری ہے, اب دیکھیں جب سانپ کو ایک سوٹی لگ دیا تو ایک سانس میں 31 بل کھاتا ہے. یہ بات جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی تو مشرکین نے مکہ پر یہی کیفیت تھی, جس طرح سانپ کو چوٹی لگائے نا تو وہ بل کھاتا ہے, مشرکین نے مکہ اس طرح بل کھانے لگے کہ آگے ہی نہیں تھا, اب تو اعلان کچھ اور ہو گیا ہے. دیکھنا ہے کہ ہمارے شیخ کا معراج مصطفیٰ کریم کے فلسفے کے ساتھ یا اس واقعے کے ساتھ کیا ایمان ہے. ابو جہل جب سنا تو وہ راستے میں صبح سویرے اس طرح طے لے لگا. حضور سیدنا صدیق اکبر کا تھوڑا سا اس طرف ہے, تل تک جو تھا ادھر جاتا تھا پھر ادھر آتا تھا, ادھر جاتا تھا پھر ادھر آتا تھا, ادھر چکر لگاتا تھا کہ یہ واقعہ اسے ہضم نہیں ہو رہا تھا. اب حضور سیدنا صدیق اکبر آئے نا, آپ نے دیکھا ہے اور ذہن میں سوچا کہ میں تو رسول اللہ کے دیدار کے لیے جا رہا تھا, یہ منوس راستے میں کہاں آ گیا, پر منوس بھی کوئی تاڑ لگا کر بیٹھا ہوا تھا. جب حضور سیدنا صدیق اکبر پاس آئے نا, انہوں نے کہا آپ سے ایک بات پوچھنی ہے. آپ نے ساتھ میں پوچھو, انہوں نے کہا اگر کوئی کہے, توجہ, اگر کوئی کہے کہ میں راتوں رات مکہ سے بیت المقدس شریف گیا ہوں تو آپ مان جائیں گے؟ صدیق اکبر نے اس طرح سوچ کر کہا کہ بڑا سفر ہے, توجہ ذرا, بڑا سفر ہے, اگر اس پار کوئی جگہ مقرر کر دی جائیں, اگر یہاں سے ایک تازہ دم گھوڑے پر بیٹھ کر سر پٹ دوڑایا جائے, ادھر اس کو چھوڑ کر آگے سے پھر تازہ گھوڑے پر بیٹھ کر اس مقام پر جائے جائے, وہاں سے پھر تازہ گھوڑا لے کر سرپٹ دوڑایا جائے. فرماتے ہیں نہیں, یہ ممکن نہیں ہے, سفر بہت لمبا ہے, نہیں ہوتا. ابو جہل سوچنے لگا کہ جس بابے کو پٹڑی سے اتارنا میں نے اتارنا تھا وہ خود پہلے ہی اترا ہوا ہے, خوش ہوا. اس نے کہا اگر کوئی کہے کہ میں بیت المقدس سے پہلے آسمان پر گیا ہوں, دوسرے پر گیا ہوں, تیسرے پر گیا ہوں, چوتھے پانچویں پر گیا ہوں, یہ مان جائیں گے؟ انہوں نے کہا میں یہ ستی سفر نہیں مان رہا, یہ تو عمودی سفر ہے, یا اشارہ تھوڑا سا سب سب کر رہے تھے, ایک ہوتا ہے ہاریزنٹیکل, ایک ہوتا ہے ورٹیکل. ایک جو کاریگر پانی والا لیول رکھ کر اس کا دیکھتا ہے نا سطح, وہ ستی لیول ہوتا ہے, اور جو کاریگر سال کو پھینک کر دیکھتا ہے نا اوپر سے, یہ عمودی لیول ہے. کہتا ہے میں یہ نہیں مانتا, یہ تو بڑا سٹریٹ سفر ہے, یہ تو کر ہی نہیں سکتا. ساتھ ہی ارشاد فرمایا یہ کہا کس نے ہے, وہ تو خوش ہو گیا نا کہ منکر ہو گیا. حضور نے فرمایا آقا کریم کے غلام ہمارے آپا مولا حضرت صدیق اکبر نے ارشاد فرمایا یہ کہا کس نے,
कहने लगा ये तो फिर तेरे यार नहीं कहा है। उस जगह है सुभान अल्लाह, मोहब्बत से बोल लेता है। आहा, अपने ईमान इस लेवल पर खुदा की कसम ले आए हजूर के साथ। हजूर के साथ ये चीमट पी के ईमान ना रखा करे। हजूर के साथ ईमान का म्यार रखना है तो सदीक अकबर वाला रखा करे। म्यार ही सदीक अकबर है। उन्हें कहा तेरा यार ही कहता है। मेरे हजूर सैयदना सिद्दीक अकबर ने सवालिया नजरें से इस तरह घूर कर देकर इरशाद फरमाया, ओ पगले मेरा यार तो इससे बड़ी कोई बात क्या, मैं वो भी मान जाऊं। मेरा यार तो इससे बड़ी बात क्या। मैं उसने कहा आजकल एक बड़ा गलत लाम लफ्ज है जो मशहूर है, यू टर्न। उसने कहा फौरन यू टर्न ले लिया। फरमाया मैंने यू टर्न नहीं लिया, मैं अपने मौकफ से नहीं हटा। उसने कहा अभी कहते हो मैं इसको नहीं मानता, ये तो बड़ा मुश्किल है, अभी कहते हो इससे बड़ी बात। आपने इरशाद फरमाया अपना बयान दोहराओ या कहो तो मैं दोहराओ। उन्होंने कहा हाँ। आपने इरशाद फरमाया तुमने मुझसे पूछा था कोई कहे, कोई कहे, इरशाद फरमाया अब भी कोई कहे मैं नहीं मानता, फिर तुमने कहा तेरा यार कहता है। इरशाद फरमाया पगले मैंने तुझे बताना था कि कोई में और यार में फर्क क्या होता है। आखिरी बात सुन, उसने कहा कि यार इस नहीं का वाक्य ने हमें पागल क्यों हुआ है, इससे बड़ी भी कोई बात होती है, हमें तो इस वाक्य से ही होश नहीं आ रहा, चक्कर चढ़ाए हुए इसने कि मैं फरमाते हैं मैं गया भी हूं, मेरा वापस आया हूं, मेरा बिस्तर भी गर्म था, पानी चल रहा था, कुंडी हिल रही थी। जो सबदार साहब ने इरशाद फरमाया ना जान यार ये इलेक्ट्रिक घड़ी है ना, इससे सेल निकाले ना तो सुइयां उधर ही खड़ी हो जाती हैं, फिर सेल लगाए उधर से चल पड़ती है। जब हजूर जाने कायनात है, हजूर जाने कायनात है। अच्छा अच्छा, कहने लगा इससे बड़ी बात क्या है। सुने हजूर सैयदना सिद्दीक अकबर का फरमान, अपने ईमान ताजे करें और बैटरियां ईमान की चार्ज सी न करें, इनको बिल्कुल रिश्ता तैयार कर ले। आपने इरशाद फरमाया शुक्र करो, मेरे आका ने कहा है कि मैं अल्लाह को मिलने के लिए गया हूं। अगर मेरे आका फरमाते कि अल्लाह मुझे मिलने आया है, मैं ये भी मान गया। अल्लाह मुझे मिलना, मैं ये भी मान जाता। ये है म्यार हजूर के साथ ताल्लुक रखने का। हमारी बदबख्ती है कि हमने हर चौक में एक तरकड़ी लगाई हुई है तराजू, उस पर हम नबियों को तोलते हैं, हर जेब में एक फीता है उससे नापते हैं। खबरदार, नबी तोले नहीं जाते, नबी नापे नहीं जाते, और बिलखसूस इमाम अल-अंबिया, अंबिया ना तोले जाते हैं ना नापे जाते हैं। अंबिया नाप तोल के नहीं होते, अंबिया गुलामी के लिए होते हैं। और फखर अल-अंबिया, मेरी बात सुने, कोई बंदा को खता से पाक है या नहीं? हमें जिससे प्यार हो जाए हमें उसमें कोई गलती नहीं नजर आती, जिसको यार अल्लाह ने अपना महबूब बना लिया है। महबूब
مناظروں اور مکالموں کے لیے نہیں ہوتے، یاد رکھنا محبوب محبت کے لیے ہوتے ہیں، حضور سے محبت کیا ہے، حضور سے الفت، یہی اساس ہے، یہی پیغام ہے عیدگاہ شریف کا. آپ نے دیکھا ہے کہ عیدگاہ شریف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ نامی اسم گرامی لینے کے لیے خاص تعلیم دی جاتی ہے کہ اس پیرائے میں یا زبان کے اس لہجے میں بھی حضور کا نام نہیں لینا. یہ محبت، یہ محبت، یہ ہے الفت، یہ ہے حضور کی قربت. لہذا میرے دوستان محترم، میری بات سنیں، جس طرح سبزہ صاحب قلعہ آج یقین کرے ایمان تازہ ہو گیا، اور جس طرح انہوں نے بیان فرمایا نا حضور کی غلامی میں ہمیں بھی معراج ہو رہی تھی، ہم بھی ساتھ ساتھ، ہمیں بھی معراج حاصل ہو رہی تھی خدا کی قسم. ہم اسی طرح سمجھ آ رہا تھا کہ ہم حضور کی غلامی میں جا رہے ہیں. ہاں ہاں، تو میرے دوستان محترم میری گال سنو، اللہ تعالی حضور نے نالین پاک نے لحاظ فرما دیتا، اسی تو آپ نے نوکر، فکر نہ کرا. نہیں گل سمجھ، نہیں گل سمجھ، آ اللہ تعالی سانو حضور نے غلامی نصیب فرمائے، اور ان چنگیاں جگہ نال رغبت و محبت و الفت نی دولت دا مالا مال فرما، انہاں نے جڑا سونا محبت ادب چاہت الفت والا رستہ چھوڑیا، اڈے بابیاں نا اس رستے تے چلن دی توفیق عطا، اور پروردگار اس پاکیزہ رات نا صدقہ ساڈے پوری امت مسلمہ اس نے بخشش فرمائے، تے پوری امت مسلمہ کو جڑے وڈے نکے گناہ ہیں انہیں معافی عطا فرمائے، اور ساڈے واسطے دین و دنیا نی آسانیاں فرمائے. میں گزارش کرسا کہ بلا صاحب میرے اللہ حافظ، اللہ بے شمار دیگر دوستاں نے محبت اور بہنا سننا سنانے تو لے کے اے تدیسِ نعمت اور حصول برکت واسطے اللہ تعالیٰ ارشاد فرما، فما بے نعمت ربک وحدث، میں جڑی نعمت دیواں اس نے تذکرہ کریا کرو، اس نے نال جی ویسے نا فلانے وہ کام کیتا سارا دل کرنا بھی اسی، حضور فرمایا چنگے کام بھی دسیا کرو پھر ذہن بڑھنا چنگے کام کرنا. اس معراج پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پاکیزہ اس محفل وچ قرآن کریم جڑے مکمل پڑھے گئے 502 قرآن کریم، اگے پھر جیڑی چیز ہون میں دسن لگا نا یہ تو اتفاقن بھی مو جو نکل جائے اراد نہیں ہونے، نیت تو بڑی گل ہے، اتفاقن بھی نکل جائے نا اراد ہے. میری گال سنو نا، ایتھے بورڈ او بورڈ لگ گیا نا بورڈ، تے حضرت صاحب نکلن تے رش پوے نہ تے بندے تے کدے تے کوے تے تسی بتی بالن نی نیت نہ نہیں اپنی جان بچانی نیت نہ ہے جات کرو نا، تو اتفاقن کسی بٹن تے جا لگے او تسا نیت نہیں کی تو نا، لیکن اتفاقن بھی ہاتھ لگے تے بتی بال پے لے سمجھ پا، اے چیز اتفاقن بھی منہ چ نکلے نا تے قبول ہو جانے، جس ہاں درود شریف آخ رہے بارہویں والی سرکار 12 کروڑ آخو سبحان اللہ، 12 اچا بولو 12 کروڑ 568,000 1212 درود پاک ہے، کیا بات. سورہ یاسین پاک 68 مرتبہ، سورہ رحمان پاک 18 مرتبہ،
दरूद ताज पाक 255 मरतबा, आयत करीमा पाक 3500 मरतबा, सूरह मुल्क पाक 5 मरतबा, सूरह वाकया पाक 5 मरतबा, सूरह फतह पाक 3 मरतबा, ते 7 किफ जेड़े 12, 7 एकल 34 मरतबा, तीनों कुल शरीफ 51 मरतबा, फिर दरूद पाक 12 मरतबा, फिर दरूद पाक 12 मरतबा, सूरह इखलास पाक 2500 मरतबा, अरबी मुनाजात 3 मरतबा, दरूद तंजीना 9 मरतबा, दरूद लखी 12 मरतबा, इस्माए अल्लाह करीम 24 मरतबा, इस्माए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 मरतबा, अहदनामा 12 मरतबा, कलमा तैयबा 200 मरतबा, सूरह काफ 2 मरतबा, सूरह दुआए जमीला 15 मरतबा, आयतुल कुर्सी 15 मरतबा, सूरह मुजम्मल 2 मरतबा, ते मंजिल शरीफ 2 मरतबा। ये तो उन जेड़े लिखे ते जेड़े दोस्त ने सीने पियां मोहब्बत वो तो किसी रीते तकरी ते तौलिया भी नहीं जा सकनी है। माशाल्लाह माशाल्लाह अलहमदुल्ला कबूल। या अल्लाह पाक इस तमाम कलामे पाक समेत दोस्तों का आना मुहब्बत चाहत उल्फत अकीदत हजूर ने कुर्बत और हजूर ने चाहत निया दौलत लैके अपने शेख ने दामन मुहब्बत विच बह के ये बहना सुनना सुनाना ताम कलाम इंतजाम इंसराम इहतमाम बतवस्सल सैयदुल खैरुल अनाम या अल्लाह तेरी बारगाह पेश करने कबूल फरमा। हदीयतन तोहफतन अकीदतन मोहब्बतन चाहतन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने दरबारे गहरबार विच पेश करने कबूल फरमा। आप ते तवस्सले पाक ना तकरीबन 1,24,000 पैगंबरां दे दरबारे गहरबार विच पेश करने कबूल फरमा। मेरे हजूर दे वालदैन करीमैन आले बैत अतहार अजवाज मुत्तहरात सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात शोहदाए इस्लाम बिलखसूस शोहदाए करबला दे अरवाए मुकद्दसा व मुतारा दे मजीद बुलंदी दर्जात वास्ते पेश करने कबूल फरमा। या अल्लाह उन्हें तेरे बड़े करम बड़िया मेहरबानियां बड़िया इनायात बड़िया बंदा नवाजियां साड़ी अकीदत मुहब्बत चाहत कबूल फरमा के या अल्लाह उन्हें दे होर दर्जे बुलंद फरमा के उन्हें दिया रूहानी तवज्जोहात साढ़े शामले हाल फरमा के या अल्लाह सानू हमीयत दीन अता फरमा गैरत दीन अता फरमा मोहब्बत दीन अता फरमा। मौला करीम सिलसिला आलिया नक्शबंदिया कादरिया चिश्तिया सुरवर्दिया वैसिया तैफूरिया शाजलिया तमाम बुजुर्गाने दीन आइम्मा और मुज्तहिदीन दी बुलंदी दर्जात पासे पेश करने कबूल फरमा। तमाम सलासल दे खुद्दाम दरवेश दरबान मुतकिदीन मुरीदीन मुतवसलीन प्यार मोहब्बत चाहत रखने वाले सब दी मगफरतो बरकतो बख्शिशबाजी अल्लाह पेश करने कबूल फरमा। बिलखसूस सिलसिला आलिया नक्शबंदिया हजूर सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो लेके सिलसिलावार सिलसिलावार हजरत शेख अहमद सरहिंदी फारूकी हजरत मुजद्दद अलफ़ज़ानी तक तमाम शयूख़ती बारगाह आली बार विच पेश करने कबूल फरमा। तमाम शयूख़ती अजवाज औलाद खुद्दाम दरवेशा दरबाना तो लैके कयूम इसानी ख्वाजा ख्वाजगान ख्वाजा मोहम्मद मासूम साहब तो लैके ख्वाजा फैजुल्लाह तिराही ख्वाजा नूरे मोहम्मद साहब चुराई ख्वाजा फकीरे मोहम्मद साहब चुराई आप की सारी औलाद तो लैके असी जिन्हें मर्दे दरवेश दे दरबारे गहरबार विच बैठा मेरी मुराद ख्वाजा ख्वाजगान ख्वाजा ख्वाजगान ख्वाजा ख्वाजगान अल हाफिज अल कारी हाफिज मोहम्मद अब्दुल करीम साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ते रूह पाक दी मजीद बुलंदी दर्जात वास्ते पेश करने कबूल फरमा। या अल्लाह इन्हें ते अगे बड़े करम बड़िया मेहरबानियां
बड़िया मेहरबानियां या अल्लाह पाक साड़िया मोहब्बतां चाहतां उल्फतां कबूल फरमा के होर दर्जे बुलंद फरमा के उन्हां दियां रूहानी तवज्जोहात साडे शामले हाल फरमा के सानू हजूर दा होर कुर्बत नसीब फरमा सानू हजूर दी होर मोहब्बत नसीब फरमा सानू हजूर दी होर चाहत नसीब फरमा हजूर दी उल्फत होर नसीब फरमा मौलाए करीम मेरे पाक परवरदिगार इस दरबारे गौहर बारना शरक तो लैके गर्द शुमाल तो लैके जनूब तक जिथे तक भी इस दरबार दे मुतकिद मुहिबीन मुरीदीन मुतफसलीन बैठे अल्लाह पाक जेड़े इस जहान तो रुखसत हो चुके अल्लाह उन्हां दी बख्शिश फरमा और जेड़े पसमानदगान विच बैठे अल्लाह उन्हां नूं बरकत अता फरमा मौला करीम उन्हां दी कब्रां मुनव्वर फरमा अपनी कुदरत कामला ना उन्हां दी कब्रां नूं कुशादा फरमा या अल्लाह बड़ा लम्मा पैंडा बड़ा सफर है या अल्लाह क्यामत दी सुबह तक ता क्यामे क्यामत या अल्लाह कबूर विच आसानियां ते मेहरबानियां फरमा या अल्लाह मेरे बाबा जी दी मुकम्मल औलाद पाक जेड़ी इत्थे आसूदा लहदे इस तरह फरमा रहे अल्लाह इस सारे कब्रिस्तान ते तेरियां करोड़ां रहमतां बरस रहीआं या अल्लाह होर रहमतां दा नजूल फरमा के या अल्लाह वो होर बरकतां अता फरमा मौला करीम मेरे पाक परवरदिगार इस दरबार पाक नूं आबादशा या अल्लाह इस नूं शरीरां दी शर्तों हासदन दे हसद तो साजिशां दी साजिश तो मौला करीम इस नूं दहशतगर्दां दी दहशतगर्दी तो महफूज फरमा या अल्लाह पाक वड्डे हसाब नूं उम्र खिज़र अता शबदाल साहब नूं उम्र खिज़र अता साडे जेडे नन्ने सोहणे चौधरी ने चंद ओह साडे वली अहद सोहणे अल्लाह पाक उन्हां नूं उम्र खिज़र अता उन्हां नूं अपने इन्हां बुजुर्गां आलियां राहां अता फरमा ये मुहब्बत अता फरमा ये सारी सूरत तो सीरत दी मौला करीम सारी दौलत उन्हां विच मुंतकिल फरमा के मौला करीम उन्हां नूं किबला हाफिज जी रहमतुल्लाह ताला अलैह दे इस दरबार नूं होर अरूज अता करन ये तौफीक नसीब फरमा मेरे पाक परवरदिगार इलाहुल आलमीन जेड़े दोस्त परेशान हाल ने इत्मीनान कल्ब अता या अल्लाह जेड़े बीमार ने शफाए कामला अता फरमा या अल्लाह जेड़े कर्जदार ने कर्ज तो खलास नसीब फरमा या अल्लाह पाक मौला करीम जेड़े बे औलाद ने औलाद सालेह अता फरमा मौला करीम जेड़े साहिब औलाद ने उन्हां दी औलाद जिंदगी खैर व बरकत इल्म व हिकमत और मां बाप की खिदमत व खुशामद की तौफीक अता फरमा मौला करीम बिलखसूस जेड़े खराने औलाद नरीना तो महरूम ने मेरे हसनैन करीमैन और मेरे आका करीम दी आमद पाक दा सदका मौला करीम उन्हां नूं औलाद नरीना दी दौलत दा मालामाल फरमा मौला करीम मेरे पाक परवरदिगार शरे शैतान शरे दुश्मनान शरे हासदान तो महफूज फरमा दोस्तां दे रिज़क विच बरकत अता फरमा दोस्तां दी इज्जत विच बरकत अता फरमा दीन दे विच बरकत अता फरमा दुनिया च बरकत अता फरमा अल्लाह पाक दुख दर्द बीमारियां दूर फरमा मसाइब का फोर फरमा मौला करीम करां साडियां मावां भैणां बच्चियां धीआं अल्लाह इन्हां नूं नेक बख्श फरमा या अल्लाह इन्हां नूं सूरत तो सीरत अम्मा जी फातिमा वाली अता फरमा मौला करीम असानू सूरत तो सीरत अम्मा जी फातिमा दे अब्बा जी वाली अता फरमा मौला करीम जिहड़ियां बच्चियां अपने अखरां च ने अल्लाह उन्हां नूं सुकून अता फरमा अल्लाह उन्हां नूं चैन अता फरमा अल्लाह उन्हां नूं मेहर मुहब्बत अता फरमा अल्लाह ताला उन्हां ने घर विच इत्तफाक व इत्तेहाद दी दौलत नूं आम फरमा या अल्लाह पाक जिहड़ियां बच्चियां अपने मां बाप दे घर ने अल्लाह पाक उन्हां दी रुखसती दे सामान मुहैया फरमा या अल्लाह पाक मां बाप नूं इस फर्ज तों ओहदा बड़ा होण दी तौफीकां अता फरमा मौला करीम उन्हां वास्ते आसानी और मेहरबानियां फरमा मौला करीम हज़रत साहब नूं उम्र खिज़र अता फरमा के इन्हां दी शफकत इन्हां दा दस्ते शफकत इन्हां दी निगाह मुहब्बत साडे वास्ते उस नूं दवाम भी अता फरमा और मौला करीम उस विच मजीद बरकत और अरूज भी नसीब फरमा मेरे पाक परवरदिगार मुल्क पाकिस्तान दे खैर फरमा अंदरूनी बैरूनी खलफशारां तो महफूज व मामून फरमा मौला करीम ए धरती जिसने इस जिसने नी और
خشت اول نے توڑتے پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا مولا کریم اسی ایتھے آئے بھی تیری مرضی نالا یا اللہ آئے بھی تیری مرضی نالا جانا بھی تیری مرضی نالے یا اللہ پاک وچ بھی سانو اپنی مرضی عطا فرما ساڈی اپنی مرضی نو یا اللہ اپنی مرضی دے تابع فرما میرے پاک پروردگار الہ العالمین میرے پاک پروردگار اس سارے سونے ملک نو اس پاکستان نو جس ملک جڑا ملک سانو حضور دی نالے نے رحمت دا صدقہ ملے یا اللہ پاک اس وچ امن و آشتی ہوئے اس وچ خیر و برکت ہوئے اس وچ سکون و چین ہوئے یا اللہ اس ملک نو بھی شریرن دی شر تو محفوظ اس ملک نو بھی حاسدن دی حسد تو محفوظ فرما یا اللہ اس ملک نو بھی سازشاں دی سازش تو محفوظ فرما یا اللہ اس ملک نو بھی دہشت گردی دی دہشت گردی تو محفوظ فرما یا اللہ پاک اس ملک دے 22 کروڑ سپوت 22 کروڑ اس دے اتے جانا نچھاور کرن والے اور انہ 22 کروڑ وچوں ہی جڑے ملک دے مولا کریم حل و عقد دے مالک نے اور اس ملک دی جغرافیائی اور نظریاتی سرحداں دی حفاظت کر رہے نے اللہ پاک انہاں نوں ہور استقامت عطا فرما سارے جتنے بھی سول محکمہ تو لے کے سیکورٹی فورسز تو لے کے بالخصوص یا اللہ پاک میرے آقا کریم دی سونی فوج او 313 والی یا اللہ جس تے زمین والے نے بھی فخر ہے آسمان والے نے فخر ہے یا اللہ اس پاک فوج دا صدقہ ساڈی اس فوج نو او یمن عطا فرما او نور عطا فرما او ایمان عطا فرما او استقامت عطا فرما اور مولا کریم اوہی فتوحات نصیب فرما مولا کریم جیڑے ساڈی قوم نے بیٹے ہوا وچ معلق ہو کے اس پاکستان نی حفاظت کر رہے ہیں اللہ پاک انہاں دی اتھے حفاظت فرما یا اللہ جیڑے اس دے بیٹے سمندر دی تہ وچ بہ کے اس پاکستان دی حفاظت کر رہے ہیں اللہ انہاں دی اتھے حفاظت فرما یا اللہ جیڑے اس دے بیٹے فرنٹ دے مورچے وچ بہ کے چھاپیاں تے گولیاں کھا رہے نے اللہ انہاں دی اتھے حفاظت فرما مولا کریم اس ملک نو اپنے حصار رحمت اور اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی نظر عنایت جگہ عطا فرما کے یا اللہ اس نو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب یا اللہ پاک دین و دنیا واسطے جو منگیا وہ بھی عطا فرما اور اپنی کتا اندیشی تو جو نہیں مانگ سکیا وہ بھی عطا فرما یا اللہ جیڑے ادھر نے ان واسطے ادھر آسانیاں تے مہربانیاں فرما یا اللہ جیڑے ادھر چلے گئے نے ان واسطے ادھر آسانیاں تے مہربانیاں فرما اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب